السلام علیکم ناظرین، آپ کا میزبان عثمان ہاشمی حاضر خدمت ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں یادگار ٹی وی۔ ناظرین اس وقت ہم موجود ہیں کریم بلاک لاہور کے اندر اور میرے ساتھ آپ ایک بوکس دیکھ رہے ہوں گے، یہ چندے والا بوکس نہیں ہے۔ آپ کو بتاتا چلوں کہ 2018 کے بعد ایکسائز پنجاب کی جانب سے جتنی بھی نمبر پلیٹ سی بائک کی یا دیگر کارز تھی ان کو بالکل ڈیڈ کر دیا گیا تھا، ان کی پروڈکشن جو تھی وہ روک دی گئی تھی، لیکن بالآخر بہت زیادہ انتظار کے بعد 2021 اکتوبر کے اندر جو ڈیڈ لائن تھی اس کو ختم کر دیا گیا، اس ڈیڈ لاک کو ختم کر دیا گیا، جو نمبر پلیٹس ہیں ان کا اجرا جو ہے وہ شروع کر دیا گیا ہے۔ اور اس کے لیے جو ایکسائز پنجاب ہیں انہوں نے اس طرح کے بوکس جو ہیں لاہور کے مختلف مقامات پہ رکھے ہیں، جہاں پر آپ آ کے اپنا جو فارم یہاں پہ دیا گیا، آپ کو ایک فارم ہوگا اس کو فل کریں گے، فارم کو پر کرنے کے بعد آپ اس بوکس میں ڈال دیں گے اور اس کے 2 یا 3 دن بعد آپ کی جو نمبر پلیٹ ہے وہ جاری کر دی جائیں گی۔ جی تو ناظرین اس کا کچھ طریقہ کار اس طرح کا ہے کہ آپ یہاں پہ آ کے یہ فارم فل کرتے ہیں، اس کے بعد آپ اس فارم کو اس بوکس میں ڈال دیں گے اور ان کو روزانہ کی بنیاد پر این آر ٹی سی کے ڈپارٹ میں پروڈکشن کے لیے بھجوا دیا جائے گا۔ 3 دن کا ٹائم دیا گیا ہے اس کے اندر، آپ کو اس پائلٹ پروجیکٹ سے بالکل آپ استفادہ حاصل کریں یا ان بوکس کو جہاں بھی آپ لاہور میں دیکھیں یہاں پہ اپنا فارم فل کریں، آپ کی جو نمبر پلیٹس ہیں جو تقریباً 2018 کے بعد مکمل ڈیڈ کر دی گئی تھی، جن کو ڈیڈ لاک کا سامنا تھا، ان کو آپ کے لیے بڑی خوشخبری ہے کہ کھول دیا گیا ہے اور آپ اس طرح فارم فل کر کے آپ اس بوکس میں ڈالتے ہیں تو آپ کو جو ہے آپ کی نمبر پلیٹس جاری کر دی جائیں گی۔ آپ کے ڈور کے اوپر یہ آپ کو فیسلٹیز پرووائڈ ہو گئی ہیں محکمہ ایکسائز کی طرف سے، جو لوگ بھی اپلائی کرنا چاہ رہے ہیں وہ یہ فارم بک ہے، اس کے اوپر فارم لے کے اپنا نمبر جو ان کو ملا ہوا ہے وہ اس کے اوپر نوٹ کر دیں، سی این سی نمبر نوٹ کر دیں اور جو گاڑی کا نمبر ان کا ہے وہ نوٹ کر کے باکس میں ڈالیں، انشاءاللہ ود ان 3 ڈے یہ جو ہے پروسیس کمپلیٹ ہو جائے گا۔ جی ناظرین آپ کو مزید بتاتا چلوں کہ یہ جو ایکسائز پنجاب کی جانب سے جو پائلٹ پروجیکٹ کا آغاز کیا گیا ہے، یہ ابتدائی طور پر یہ جو باکس آپ دیکھ رہے ہیں یہ کریم بلاک مارکیٹ، اس کے علاوہ لنک روڈ، ماڈل ٹاؤن، اس کے علاوہ امپوریم مال میں رکھے گئے ہیں، لبرٹی مارکیٹ، شاہدرہ، مال روڈ، باغبان پورہ، ہائپر سٹار، فورٹریس، ڈی ایچ اے اور پیکیجز مال میں بھی آپ کی سہولت کے لیے موجود ہیں۔ جی یہ بہت اچھا اقدام ہے محکمہ ایکسائز کی طرف سے، جو لوگ ایکسائز آفس نہیں جا سکتے، ایجنٹوں سے لٹ پٹ جاتے ہیں ان لوگوں کے لیے تو یہ بہت اچھا کیا انہوں نے، کیونکہ یہ جگہ جگہ پہ نصب کر دیا لاہور کے مختلف مقامات پہ، کیونکہ جو بندہ نہیں جا سکتا وہ اس کا ایک فارم ہے، سادہ سا فارم ہے، اس کو فل کرے گا اور اس باکس میں ڈال دے گا اور ویسے ہی اس کا پروسیس شروع کر دیا جائے گا اور 3 سے 4 روز تک اس کو نمبر پلیٹ مل جائے گی۔ یہ بہت اچھا اقدام ہے۔ 3 دن کا ٹائم دیا گیا ہے ایکسائز کی جانب سے، جس کے اندر اگر بات کریں تو وزیر ایکسائز جو ہیں، صوبائی وزیر ایکسائز حافظ ممتاز صاحب ہیں اور ڈی جی ایکسائز جو ہیں، ان کی بھرپور کاوش جو ہے اس کے اندر ہمیں نظر آ رہی ہے اور عوام کو سہولت دینے کے لیے جو ایجنٹس ہیں ان سے آپ کو تحفظ دیا جا رہا ہے اور یہاں پر آپ کو یہ سسٹم جو ہے وہ متعارف کروایا گیا ہے۔